सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम, तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तू अता ही अता। दोनों हाथ बुलंद करके कहिए, तू पूजा मल पूजा, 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 इल्हाम जामा है तेरा, पूरी अमामा है तेरा, इल्हाम जामा है तेरा, पूरी अमामा है तेरा, मिंबर तेरा अरश नजर ना आए, दोनों हाथ उठा के कहेगा या रहमत लिल आलमीन, तू पूजा मल पूजा, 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 भटकी हुई प्यास हो तू, समुंदर में भटकी हुई प्यास हो, मेरा घर खाक पर, मेरा घर खाक पर और तेरी रा गुजर, मेरा घर खाक पर और तेरी रा गुजर, मेरा घर खाक पर और तेरी रा गुजर, सिदरातुल मुंतहा, सिदरातुल मुंतहा, तू पूजा मल पूजा, तू पूजा मल पूजा, तू पूजा मल पूजा, तू पूजा मल पूजा, सबसे औला ओ आला हमारा नबी, सबसे बाला ओ बाला हमारा नबी, सबसे औला ओ आला हमारा नबी, सबसे बाला ओ आला हमारा नबी, जिसको अपने नबी की अजमत में नाज है, ऐसे नहीं यार,
سیال کوٹی کنجوس نہیں ہوتے ہیں، بڑے سخی دل دے ہوتے ہیں، تسیں ویکھی لیتا ہے سخاوت دل میں نہیں ہوندا کہ صرف خدمت ہوے، میں انہاں سنگیاں نوں گلے پھاڑ پھاڑ کے پڑھدے ہوئے سنے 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 یقین مندو میں اس کرسی تے بیٹھ کے کوئی خوش آمد نہیں کر رہا، میں تھلے بیٹھے ہیں میں آپ سنے ہیں۔ سخی دل وہ بھی ہوتا ہے کہ اس کے سامنے حضور کا ذکر کیا جائے تو وہ سینہ چوڑا کر کے ہاتھوں کو اٹھا کر ناز کر کے ہمارا نبی کی صدا لگائے، سب سے اولا ہو اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا ہو بالا ہمارا نبی، سب سے اولا ہو اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا ہو اعلی ہمارا نبی، ہمارا نبی دیکھو ہمارا نبی، دیکھو ہمارا نبی اللہ، ہمارا نبی اللہ، ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، وہ دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اللہ، ہمارا نبی اللہ، ہمارا سر سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا ہے، سر سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا، دل تھا ساجد نج دیا پھر تجھ کو کیا، یہ شعر یاد آئے گا، اور یہ شعر جو مظفر وارثی نے لکھا اخیر کر دی، محاورے میں کہتے ہیں نا اخیر کر دینا، بہت پیاری بات ہے کہ تو ہے حراب انوار باندے ہوئے، میں درودوں کی دستار باندے ہوئے، میں درودوں کی دستار باندے ہوئے، کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو، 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 تو اثر میں تو دیوانوں نے
فرمائش تو کی ہے لیکن ہمارے ہو سکتا ہے یہ جو فرسٹ رو میں بندے بیٹھے ہیں ان کو اس کا مطلب پتا ہو, لیکن یہ بیچارے جو عام عوام بیٹھی ہے بہت سے لوگوں کو تو پوجا من پوجا کا جمیل بھائی مطلب نہیں پتا. آئے میں آج آپ کو طرز میں بتاتا ہوں, کسی کا سینہ ٹھہر دے بات سن کے تو وہ سبحان اللہ ضرور کہے گا تو پوجا من پوجا کا مطلب سن کے. تو پوجا من پوجا, تو پوجا من پوجا, تو کہاں میں کہاں, تو کہاں میں کہاں میرے آقا, تو کہاں میں کہاں, تو کہاں میں کہاں میرے آقا, تو کہاں میں کہاں, تو کہاں میں کہاں صلی اللہ, تو کہاں میں کہاں, تو کہاں میں کہاں, تو پوجا من پوجا, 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 تو پوجا من پوجا. اور میں پڑھ رہا ہوں تو کجا من کجا. پیر مہر علی شاہ صاحب سے, پیر مہر علی شاہ صاحب نے بھی اپنی زبان میں شاید ہمیں اس کا معنی بڑی دیر پہلے بتا دیا تھا. سبحان اللہ ما اجمل کما احسن کما اکمل کا, سبحان اللہ ما اجمل کما احسن کما اکمل کا, کتھے مہر علی کتھے تیری صدا گستاخ حقیق تھے جاڑیاں, تو پوجا من پوجا, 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 پوجا من پوجا, تو کہاں میں کہاں, تو کہاں میں کہاں میرے آقا, تو کہاں میں کہاں, تو کہاں میں کہاں میرے آقا, تو کہاں میں کہاں, تو کہاں میں کہاں پوجا من پوجا, تو پوجا من پوجا, تو پوجا من پوجا, الہام جاما ہے تیرا, الہام جاما ہے تیرا, نوری اماما ہے تیرا, نوری اماما تیرا, ممبر تیرا عرش پری, ممبر تیرا عرش پری, یا رحمت للعالمین, تو کہاں میں کہاں, تو کہاں میں کہاں میرے آقا, تو کہاں تو پوجا